बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखें चैनल दी पॉइंट, मैं वहीद अजीज आपसे मुखातिब हूं। आज हम जिस मौजूद बात कर रहे हैं उसका ताल्लुक बराह रास्त हमारी नौजवान नस्ल से है। हम एक ऐसे मुआशरे में रहते हैं जहां तरक्की के ख्वाब देखे जाते हैं, उन पर अमल पैरा नहीं हुआ जाता। हम हर चीज में कोई ऐसा रास्ता ढूंढना चाहते हैं कि हम शॉर्टकट ढूंढें और अपनी मंजिल को हासिल कर लें। मंजिल का हसूल या मंजिल की ख्वाहिश करना बुरी बात नहीं है, देखना यह है कि रास्ता क्या चुनना चाहते हैं, देखना यह है कि क्या वो रास्ता हमारे लिए मुनासिब है या ठीक है। हम इल्म की बात करें उसमें भी शॉर्टकट चाहते हैं, हम मुआशरत की बात करें उसमें भी शॉर्टकट चाहते हैं, हम मुआशी तरक्की की बात करें उसमें भी शॉर्टकट चाहते हैं, हत्ता कि हम मजहब में भी शॉर्टकट चाहते हैं। हम चाहते हैं किसी न किसी तरह ऐसा हो कि हम बहुत थोड़ी सी इबादत करके हमारे गुनाह माफ हो जाए, हम बहुत छोटे छोटे काम करें और हमें मुआशी तौर पर इतनी तकवीत मिल जाए कि हम बहुत मजबूत नजर आए। ये सारे शॉर्टकट्स मुमकिन नहीं है, हो नहीं सकता कि इंसान इन शॉर्टकट्स को लेकर तो मंजिल तक जा पहुंचे या उसे मंजिल हासिल भी हो जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है। मैं बात यहां एक मिसाल से समझाने की कोशिश करता हूं। एक इंग्लिश नावल निगार ने लिखा कि एक खातून बहुत खूबसूरत थी, इस कदर खूबसूरत खातून थी कि उसके हुस्न के चर्चे सिर्फ अपने मुल्क नहीं बल्कि कई रियासतों तक जा पहुंचे और कई रियासतों में उसके ख्वाहिशमंद पैदा हो गए जो ये चाहते थे कि वो उनके साथ शादी कर ले। वो वक्त के बादशाह हों, वुज़रा हों, उमरा हो या वो बड़े लोग हों, सब ये चाह रहे थे। फिर ऐसा हुआ कि उसका बाप बहुत परेशान हुआ कि वो किससे इसकी शादी करे, जिससे भी शादी करता दूसरा खफा हो जाता, तो उसकी मुखालफत मोल लेना आसान नहीं था। उसने एक फैसला किया, एक बड़े से हॉल में एक चबूतरे पर अपनी बेटी को कुर्सी पर बिठा दिया और कहा कि हर शख्स यहां आ सकता है और जिसे मेरी बेटी अपने लिए चुन ले वही इसका बर होगा, उसी से इसकी शादी होगी। जब यह खबर फैली तो वक्त के बादशाह भी आ पहुंचे, वुज़रा, उमरा और दीगर लोग भी आ गए और उन्हीं लोगों में एक ऐसा शख्स भी आया जिसके फटे पुराने कपड़े थे, जूते भी बोसीदा से, बाल भी बिखरे हुए, दाढ़ी भी बड़ी हुई और एक बेहाल सी कैफियत में वो भी उस हाल में दाखिल हुआ। सबने सर से पांव तक उसे हैरत से देखा। वो भी उम्मीदवारों की नशिस्त पर जा बैठा। बारी बारी लोग स्टेज पर आते गए और अपने ख्यालात का इस तरह इजहार करने लगे और दावे करने लगे। उमरा ने कहा हम दौलत आपके कदमों में रख देंगे, वुज़रा ने कहा दौलत के साथ साथ हम तो ओहदे भी आपके कदमों में रख देंगे, बादशाह ने कहा ये जो कुछ भी दे ले, जो ताकत मेरे पास है रियासती तौर पर वो तो सिर्फ मैं ही दे सकता हूं। सबने बड़े बड़े दावे किए। आखिर में उस इंसान की बारी भी आ गई जो बोसीदा से लिबास और फटे पुराने जूतों में था। जब वो वहां आ पहुंचा स्टेज पर तो लोग उसे देखकर हंसने लगे। उसने कहा मैं जानता हूं तुम मुझे देखकर क्यों कह के लगा रहे हो, इसलिए कह के लगा रहे हो कि मेरा लिबास तुम्हारी तरह शानदार नहीं है, मेरे पांव में जूते तुम्हारी तरह आला किस्म के नहीं है, मेरा हुलिया तुम्हारी तरह नहीं है, लेकिन फिर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं, चैलेंज देता हूं कि इसे ले मैं जाऊंगा, इसलिए कि मेरे पास वो तीन चीजें तुमसे बेहतर हैं जो तुम्हारे पास नहीं है। अब सब संभल कर बैठकर हैरत से देखने लगे उसे। उसने कहा पहली चीज मेरे पास इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं, मैं इल्म रखता हूं जो तुम नहीं रखते, मुझे कुदरत ने इल्म दिया है। और फिर यहां शेख सादी एक बात बयान करते हैं। शेख सादी कहते हैं कि मैं तवील सफर करके बगदाद पहुंचा जो बहुत चहल पहल वाला शहर था। जब मैं पहुंचा तो उस शहर में रौनक नजर नहीं आई, मुझे एक इल्मी मुबाहिसे में पहुंचना था। आखिर बहुत तलाश के मुझे एक शख्स मिला और मैंने उससे कहा कि ये शहर तो बड़ा बारौनक शहर है, आज यहां लोग दिखाई क्यों नहीं दे रहे। तो उसने कहा आपको इल्म नहीं कि आज एक इल्मी मुबाहिसा है, लोग वहां गए हैं। तो शेख सादी ने कहा मैं भी तो वहीं जाना चाहता हूं। उस शख्स ने रास्ता बताया, शेख सादी वहां जा पहुंचे। जब वहां पहुंचे तो दरबान जो मौजूद थे उन्होंने शेख सादी के अंदर जाने से रोक लिया, इसलिए कि जो कबा पहनी हुई थी शेख सादी ने, वो कबा जो है वो मिट्टी से स्याही माइल हो गई थी और कहा कि आप अंदर जाने काबिल नहीं। शेख सादी ने मिन्नत समाजत की। जब अंदर जाने की इजाजत मिल गई तो दरबार में कहा अंदर चले जाओ, लेकिन याद रखो चांदनियों पर ना बैठना, वो जो सफेद चादरें बिछी हुई पर ना बैठना, बल्कि पीछे जूतों पर बैठ जाना। अब शेख सादी जैसा आलिम जाकर जूतों पर बैठ गया सिर्फ इल्म की तलाश में, इल्मी मुबाहिसे को सुनने के लिए। रिवाज ये था कि दो टीमें होती थी और वो एक दूसरे से सवाल करती, जो सवाल किसी टीम को नहीं आता तो वो सवाल रेफर होता तो काजी वक्त की तरफ और उसके बाद वजीर आजम की तरफ, उसे भी नहीं आता था तो फिर बादशाह को, और वो बादशाह भी सवाल नहीं आता था तो फिर ऑडियंस से पूछा जाता था। ऐसा ही एक सवाल आया तो बादशाह वक्त ने जो है पूछा है तुम में से कोई जवाब दे सके,
تو شیخ سعدی نے ہاتھ بلند کر دیا. بادشاہ نے کہا تم بیٹھ جاؤ, تم سے نہیں پوچھا. پھر سوال کیا, پھر شیخ سعدی نے ہاتھ بلند کیا. تیسری بار سوال پوچھا, پھر ہاتھ بلند کیا. تو بادشاہ نے کہا کہ اگر تم نے اس میں کوئی مسخرہ پن کیا تو میں تمہیں سزا دوں گا, یہ علمی مباحثہ ہے. شیخ سعدی نے کہا میں جواب دوں گا اس کا. جب شیخ سعدی نے پہلا جواب دیا تو لوگوں نے رخ موڑ کر دیکھا کہ یہ شخص کون ہے, اپنی گردنوں کو گھما کر دیکھا کہ وہ شخص کون ہے. جب اسی بات کا دوسرا جواب دیا تو لوگوں نے اپنے رخ ہی موڑ لیے, یہ بھی خیال نہیں کیا کہ بادشاہ کی طرف ان کی پشت ہو رہی ہے. انہوں نے شیخ سعدی کو دیکھنا شروع کر دیا. اور جب تیسرا جواب دیا تو بادشاہ تخت سے نیچے اتر آیا اور شیخ سعدی کا ہاتھ پکڑ کر تخت پر بٹھا دیا. شیخ سعدی نے پھر بڑا کمال جملہ لکھا, کہا کہ اگر علم انسان کے پاس ہو, اس روز مجھے سمجھ آ گیا کہ اگر علم انسان کے پاس ہو تو تاج و تخت اس کے قدموں میں ہوتے ہیں. اس شخص نے دعویٰ کیا تھا کہ میرے پاس علم ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے, اس لیے میں لے جاؤں گا اسے. دوسری بات اس نے کہی کہ میں اس کے لیے بھوکا رہ سکتا ہوں جو تم نہیں رہ سکتے. بھوک بڑی اذیت ناک چیز ہے, انسان کی انسانیت کو دہلا کر رکھ دیتی ہے. ایک غزوہ میں ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تشریف لائے اور کہا کہ یا رسول اللہ بھوک لگی ہے. تو آپ نے کہا کہ صبر کرو, ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وہ چلے گئے, پھر پلٹ کر آئے, آپ نے پھر یہی کہا. جب دوبارہ سے آئے تو آپ نے کہا کہ ایسا کرو اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لو. پیٹ پر پتھر باندھنے کے بعد کچھ دیر کے بعد پھر پلٹ کر آ گئے, کہا کہ یا رسول اللہ صبر نہیں ہوتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی قبا اٹھائی تو 2 پتھر باندھ رکھے تھے. بھوک بڑے سے بڑے انسان کو ہلا کر رکھ دیتی ہے. بھوک اصل میں انسانی تقاضا ہے جو اس کو اطمینان بخشتی ہے. تو کہا میں بھوکا رہ سکتا ہوں اس کے لیے جو تم نہیں رہ سکتے, اس بنیاد میں اسے لے جاؤں گا. اور کہا تیسری بات سب سے اہم ہے, میں اس کا منتظر رہ سکتا ہوں, انتظار کر سکتا ہوں اس کا جو تم نہیں کر سکتے. میں اس کا انتظار کر سکتا ہوں جتنا مجھے انتظار کرنا پڑے. تم میں صبر موجود نہیں ہے, تم انتظار نہیں کر سکتے, تم شارٹ کٹ ڈھونڈ رہے ہو اسے حاصل کرنے کا. میں شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈ رہا, میں اس کا انتظار کروں گا. خواہ میں موت کے دہانے پہ کیوں نہ جا پہنچوں, میں اس کا انتظار کر کے ثابت کروں گا کہ میری نیت بھی ٹھیک تھی اور میری نیت میں کہیں بھی ایسی خرابی نہیں تھی کہ میں شارٹ کٹ لینا چاہتا تھا. میرے پاس جو کوالٹیز موجود ہیں وہ تم لوگوں کے پاس نہیں ہے. میرے پاس علم موجود, میں بھوکا رہ سکتا ہوں اس کے لیے, میں انتظار کر سکتا ہوں اس کے لیے. مرنے کے بعد بھی آنکھیں میری کھلی رہی, عادت جو ہو گئی تھی تیرے انتظار کی. اب معاملہ یہ ہوا کہ وہ شخص جو تھا وہ اس خاتون کا حقدار بن بیٹھا, اس لیے کہ اس خاتون نے اتنے بڑے عمرہ کو چھوڑ کر, وزراء کو چھوڑ کر, بادشاہوں کو چھوڑ کر انتخاب کیا. تو اس شخص کا کیا اس لیے کہ اس شخص میں وہ خوبیاں موجود تھی جو انسانی فطرت میں ہونی چاہیے اور جس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسان محسوس ہوتا ہے, آدمی سے انسان تک کا سفر ہوتا ہے. اب جو ہماری جنریشن ہے اس میں سب سے بڑی خامی یہی ہے کہ وہ ہر چیز کے لیے شارٹ کٹ تلاش کرتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز ان کے دامن میں یوں آ گرے کہ وہ محنت بھی نہ کریں اور منزل کو حاصل کر لیں. ایسا ممکن نہیں ہے. محنت کے بغیر جو منزل حاصل ہوتی ہے وہ منزل نہیں ہوتی. در حقیقت وہ آپ کسی نہ کسی دھوکے سے وہاں تک پہنچے ہوتے ہیں. محنت جو ہے وہ آپ کو منزل تک جو لے جاتی ہے تو آپ کے قدموں میں کامیابی موجود ہوتی ہے. اب علم جیسی چیز کے لیے ہم شارٹ کٹ کیسے بنا سکتے ہیں؟ ہم ڈگری حاصل کر سکتے ہیں, علم حاصل نہیں کر سکتے. کوئی شارٹ کٹ موجود نہیں ہے, اس لیے اسے چھینا نہیں جا سکتا. اس کو محنت ہی کے ساتھ حاصل کیا جاتا ہے. کسی مفکر نے اس کو بڑی خوبصورتی سے اس طرح بیان کر دیا کہ دیکھیں دنیا میں اگر آپ لکھیں تو محنت اور محبت کو لکھیں. رسم الخط کے اعتبار سے دونوں ایک ہی ہیں, بس فرق یہ ہے کہ محنت میں نقطہ اوپر ہے, محبت میں نقطہ نیچے ہے. اب محبت میں نقطہ اس لیے نیچے ہے کہ محبت عاجزی سکھاتی ہے, انکساری سکھاتی ہے, جھکاؤ سکھاتی ہے. رکوع کرنے والوں سے رکوع کرو. وہ جو جھکاؤ آ جاتا ہے انسان کی طبیعت میں, وہ انسان کی عظمت کو بلند کر دیتی ہے, اس کو عظمت کے اس مقام پر لے جاتی ہے جس کا تصور اس نے خود نہیں بنایا ہوتا. اور محنت کا نقطہ اس لیے اوپر ہے کہ وہ انسان تو بلندیوں کی طرف لے جاتی ہے. محبت عاجزی انکساری کی بنیاد پر عظمت دیتی ہے, اور محنت کا نقطہ اس لیے اوپر ہے کہ وہ انسان کو حقیقی بلندی کی طرف لے جاتی ہے, اس بلندی کی طرف جس کے وہ خواب دیکھتا ہے. لیکن ان خوابوں کی حقیقت بغیر محنت کے نہیں مل سکتی. شارٹ کٹ کسی چیز کا حل نہیں ہے. ہماری جنریشن کا سب سے بڑا ایشو یہ بنا ہے کہ اب وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم شارٹ کٹ کیسے حاصل کر کے منزل تک جا سکتے ہیں. ڈگری کو سوچا جاتا ہے, علم کو نہیں سوچا جاتا. دیکھا یہ جاتا ہے جس کے پاس روپیہ پیسہ زیادہ شاید وہ کامیاب نہیں. اطمینان قلب کو دیکھیں.
جو رجایتی کیفیت آتی اسے دیکھنا ہے کہ رجایت کیسی ہے ہمارے اندر، اطمینان کیسا ہے. اس کو حاصل کرنے کے لیے کوئی شارٹ کٹ موجود نہیں ہے. اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑتی ہے، مشقت کرنا پڑتی ہے. دعا ہی کیوں نہ مانگے تو مشقت سے مانگنا پڑتی ہے، محنت سے مانگنا پڑتی ہے، گر گرا کر رو کر مانگنا پڑتی ہے، اور پھر ریاضت کرنا پڑتی ہے. جب ریاضت کے ساتھ آپ کامیابی حاصل کرتے ہیں تو محنت آپ کو وہ بلندی دیتی ہے جس سے لوگ آپ پر فخر کرتے ہیں، اور تاریخ آپ کو یاد رکھتی ہے اور سنہرے حروف پہ لکھتی ہے. دنیا کی تاریخ کو پڑھ کر دیکھ لیجئے، لوگوں نے جو محنت کی ہے اس کی بنیاد پر آگے آئے ہیں. شارٹ کٹ والوں کو تو لوگ تلاش بھی نہیں کرتے، نہ ان کی پیروی کر سکتے ہیں، نہ ان کو فالو کرتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی پیروی کریں، چاہتے ہیں لوگ آپ کی تعریف کریں، چاہتے ہیں کہ آپ منزل حاصل کر لیں، تو پھر شارٹ کٹ کو چھوڑیں اور محنت کا دامن پکڑیں، اور محنت کو ریاضت کے ساتھ کریں، اس عقیدت کے ساتھ کریں کہ اس کے بغیر آپ کی ترقی ممکن نہیں ہے. تو بلا شبہ منزل خود بخود چل کر آپ کے پاس آ جائے گی. کہ اتنا عظیم ہو جا کہ خود منزل تجھے پکارے، گرداب میں ہو موج حیات ساحل تجھے پکارے. ویڈیو اچھی لگی تو چینل سبسکرائب کیجئے گا. ایسی ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کرتے رہیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.